اللہ کے نبی کی شفاعت اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نکلنا, فرشتوں کی شفاعت اور انبیاء کی شفاعت. کیونکہ ہم ڈیفینیٹلی رسول اللہ کی شفاعت ایک بہت بڑی چیز ہے, ٹھیک ہے, اور وہ ملی بھی تھی, اور ود ان لائک لاسٹ ٹو تھری منٹس. اب اس ساتھ اینی تھنگ وہ اس میں یہی ہے نا کہ دیکھیں شفاعت ہوگی, لیکن وہی ہے نا من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, یعنی کم از کم ہمارا کانسیپٹ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا اذن ہوگا تو شفاعت ہوگی, اور انشاءاللہ ہوگی. جیسے جہنم میں کتنے مسلمان ایسے ہوں گے جہنم میں جل رہے ہوں گے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ریکویسٹ کریں گے یا اللہ یعنی مسلمان جو ہے جل رہے ہیں ان کو تھوڑا سا جو ہے نکال دے. یار اس بات کو نا سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ شفاعت بھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے نا وہ ہر ایرے غیرے کی نہیں کریں, نہیں کریں گے, بلکہ وہ کچھ اعمال آپ کو ایلیجیبل بنائیں گے فار دیٹ شفاعت. بالکل اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت رو رہے تھے, آنسو بہ رہے تھے, تو جبریل آئے اللہ کے حکم سے اور کہا یا رسول اللہ واٹ از میکنگ یو کرائی؟ تو نے کہا کہ